औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर वहाँ से दूसरे आसमान के दरवाजे पर गए और दरवाजे पर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने दस्तक दी। मलाइका ने पूछा, तुम कौन हो? कहा, मैं जिब्राईल हूँ और मेरे साथ मोहम्मद हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। उसी वक्त फ़रिश्तों ने दरवाज़ा खोला और नहायत ताज़ीम व तकरीम से ले गए। उन फ़रिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हैं। तमाम फरिश्तों ने आकर अस्सलाम वालेकुम कहा और फिर मुझसे आकर मुआनका किया और फिर सब के सब कहने लगे कि मरहबा या रसूलल्लाह, आपकी तशरीफ़ आवरी से आसमान रोशन हो गया। फिर मैं वहाँ से आगे बढ़ा तो वहाँ हज़रत यहया पैगम्बर और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम रूहुल्लाह ने आकर बात अज़ीम व तकरीम अस्सलाम वालेकुम कहा और फिर कहने लगे, मरहबा या अख़ी अस्सालिह व नबी अस्सालिह। फिर वहाँ से आगे बढ़े तो देखा कि एक फ़रिश्ता मुहीब शक्ल है और उसके 70,000 सर हैं और हर सर में 70,000 मुँह हैं और हर मुँह में 70,000 ज़बानें हैं। ये देखकर मैंने जिब्राईल से पूछा, ये कौन है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह फ़रिश्ता कासम है कि उसके हाथ में तमाम मखलूक़ात की रोज़ी है जो हक़ ताला ने उसके सुपुर्द की है, और हर रोज़ और हर वक्त जिस कदर अल्लाह ताला ने अंदाज़ा किया है उस कदर उस शख्स को पहुँचाता है। फिर वहाँ से तीसरे आसमान के दरवाज़े पर पहुँचे। वहाँ 72 माइल जो सब फरिश्तों के सरदार हैं, उन्होंने आकर अस्सलाम वालेकुम मरहबा या रसूलल्लाह कहकर मुआनका किया। फिर वहाँ से आगे बढ़े तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने आकर मुझसे मुलाकात की और सलाम की ताज़ीम दी और फिर कहने लगे, मरहबा या नबी अस्सालिह। फिर वहाँ से चौथे आसमान पर गए और वहाँ पर हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उन्होंने आते ही अस्सलाम वालेकुम पेश किया और फिर कहा, मरहबा या नबी अस्सालिह। फिर वहाँ से आगे बढ़े, देखा कि एक फ़रिश्ता हैबतनाक और हर दो तरफ उसके फ़रिश्ते खड़े हैं और चार चार मुंह उनके थे और दाहिना हाथ उनका मगरब में और बायां हाथ उनका मशरक़ में है और आसमान और ज़मीन उनके दोनों पाँव के टखने पर हैं और सामने उनके लिए एक तख्त अज़ीम है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से मैंने पूछा, ये कौन शख्स है? कहा, या रसूलल्लाह, ये हज़रत इज़राइल हैं। तब मैंने उनके सामने गया और कहा, अस्सलाम वालेकुम या मुल्कुल मौत। उन्होंने मेरे सलाम का जवाब ना दिया। उसी वक्त हुक्म हुआ, ए इज़राइल, जवाब सवाल का मेरे हबीब को दे और जो कुछ वो तुझसे पूछे उसका जवाब बखूबी देना। तब उस वक्त इज़राईल अलैहिस्सलाम ने अपना सर उठाकर कहा, वालेकुम अस्सलाम या हबीबुल्लाह, और फिर मुझसे नहायत शौक़ व जज्बा से मुआनका किया और नहायत ताज़ीम व तकरीम से अपने पास बिठाया और फिर कहा, या हबीबुल्लाह, जब से मुझे अल्लाह ताला ने पैदा किया है, जब ही से खल्क़ुल्लाह के बहुत काम मेरे सुपुर्द किए हैं, एक लम्हा की भी फुर्सत नहीं मिलती कि मैं किसी से बात करूं। आज मुझ पर हुक्म हुआ है अल्लाह ताला का, इस वास्ते मैं बात करता हूँ। मैंने कहा, है इज़राइल, तुम रूहों को किस तरह कब्ज़ करते हो? उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे सामने ये जो दरख्त है उसके पत्तों के शुमार के मुवाफिक खलाइक हैं और हर एक का नाम हर पत्ते पर लिखा हुआ है। जब मौत करीब होती है तो 40 रोज़ पहले उस पत्ते का रंग जर्द हो जाता है और जिस रोज़ मौत वाक़या होती है उस रोज़ ये पत्ता दरख्त से नीचे गिरता है और मैं उस पत्ते पर निगाह रखता हूँ, और अगर वह बंदा अहले रहमत है तो दाहिनी तरफ के मलाइका को भेजता हूँ, और अगर वो बंदा बद और लानती है तो बाएं तरफ के मलाइका अज़ाब को भेजता हूँ। फिर मैंने पूछा, ए इज़राइल, हकीकत रूह क्या है? बयान करो, यानी वो क्या चीज़ है? उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नहीं जानता कि रूह क्या चीज़ है, लेकिन वक्त कब्ज़ के एक बोझ सा मेरी हथेली पर मालूम होता है। फिर मैंने पूछा, तुम्हारे 4 मुँह होने की क्या वजह है? कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सामने का मुंह जो नूर से है उससे मोमिनों की रूह कब्ज़ करता हूँ, और दाहिनी तरफ का मुंह जो गुस्सा है उससे जान गुनाहगारों की कब्ज़ करता हूँ, और बाएं तरफ का मुंह जो कहर है उससे मुनाफिकों की रूह कब्ज़ करता हूँ,
اور پیچھے کا منہ جو دوزخ کی آگ سے ہے اس سے جان مشرکوں اور کافروں کی قبض کرتا ہوں۔ پھر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو خوشخبری دیتا ہوں کہ جس دن سے اللہ تعالیٰ نے مجھ کو پیدا کیا ہے اس دن سے فرمان حق تعالیٰ کا مجھ پر یوں ہوا کہ جانے امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی آسانی سے نکالو، جیسے بچہ سوئی ہوئی ماں سے دودھ پستان کھینچ کر پیتا ہے اور اس سے ماں کو کچھ ضرر نہیں پہنچتا۔ میں یہ سن کر سجدہ شکر بجا لایا، پھر پوچھا ہے اسرائیل، کبھی تم کو اس کرسی سے اٹھنے کی نوبت پہنچی یا نہیں؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرتبہ اٹھنے کی نوبت پہنچی۔ پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام کا جسم بنانے کے لیے مٹی لانے کو، اور پھر دوسری مرتبہ آدم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کو، اور تیسری مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی روح قبض کرنے کو۔ پھر میں نے پوچھا ہے اسرائیل، تم نے روح قبض کرتے وقت کبھی کسی پر رحم کیا ہے یا نہیں؟ کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم 2 شخصوں کے واسطے میں نے بہت غم کھایا۔ پہلی مرتبہ اس عورت پر کہ وہ دریا پر کشتی میں بچہ جنی تھی، جس کے بعد اس کی جان قبض کرنے کا حکم ہوا، اور دوسری مرتبہ شداد ملعون کی جان قبض کرنے پر کہ جب اس نے 400 برس کی مدت میں باغ رم بنوایا، اس کے دیکھنے کے واسطے 1 پاؤں چوکھٹ کے اندر اور دوسرا چوکھٹ کے باہر تھا، اس وقت اس کی جان قبض کی تھی۔ پس وہ بادشاہ شداد اپنی 20 لاکھ فوج کے ساتھ وہیں ہلاک ہوا اور اپنی بنائی ہوئی بہشت کو دیکھنے نہ پایا۔ پھر وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 5ویں آسمان کے دروازے پر گئے، اور اس دروازے پر محتر امائل علیہ السلام سب ملائکہ کے سردار ہیں، انہوں نے آ کر مجھ کو السلام علیکم کہا، اور پھر معانقہ کیا، اور پھر کہا مرحبا یا نبی الصالح۔ پھر وہاں سے آگے بڑھا، ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، انہوں نے بھی کہا یا اخی الصالح مرحبا۔ پھر وہاں سے 6 آسمان کے دروازے پر تشریف لے گئے، وہاں محتر حائل جو سب فرشتوں کے سردار ہیں، انہوں نے آ کر بھی سلام پیش کیا اور مرحبا کہا، اور پھر معانقہ کیا۔ پھر وہاں سے آگے بڑھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے السلام علیکم کہا، پھر معانقہ کیا۔ پھر وہاں سے آگے بڑھے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کی امت پر فرض کیا جائے آپ خوب سمجھ کر قبول کیجئے، اس واسطے کہ آپ کی امتیوں کی عمر تھوڑی ہے اور بہت ضعیف اور ناتوان ہیں۔ پھر آن صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے بڑھے، ایک حیولہ ہیبت ناک دیکھا کہ جس کو دیکھنے سے عقل و ہوش گم ہو جائیں، وہ ایسا تھا کہ اس کے داہنے مونڈے سے بائیں مونڈے تک 1 برس کی راہ ہے، اور بہت سے فرشتے بدصورت گردا گرد اس کے حاضر ہیں۔ آن صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا یا اخی جبرائیل، یہ کون سا فرشتہ ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا نام مالک ہے۔ تب آن صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس گئے اور اس کو السلام علیکم کہا، جواب سلام کا اس نے نہ دیا۔ پھر اسی وقت حکم الہی ہوا، اے مالک، یہ محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء میرے حبیب ہیں، تم نے ان کو سلام کا جواب نہ دیا اور ان کی تعظیم نہ کی۔ تب مالک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کر اٹھا اور تکریم سے بٹھایا، اور پھر کہا مرحبا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء پر آپ کو افضل کیا ہے۔ پھر صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے مالک، ماہیت دوزخ کی بیان کر تاکہ میں اس سے خبردار رہوں۔ مالک نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو دیکھنے اور سننے کی طاقت نہ ہوگی۔ اتنے میں درگاہ الہی سے حکم ہوا، اے مالک، جو کچھ میرا حبیب تم سے پوچھے اسی کو اچھی طرح بیان کر۔ تب مالک نے کہا یا رسول اللہ، 7 دوزخ اللہ تعالیٰ نے اپنے غیظ و غضب سے پیدا کیے ہیں، اور طول و عرض ہر ایک کا مانند زمین و آسمان کے ہے، اور اس میں آتش گوناگوں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے، اور درمیان دوزخ کے 70,000 میدان آگ کے ہیں، اور ہر ایک میدان کے بیچ میں 70,000 پہاڑ آگ کے ہیں، اور ہر ایک پہاڑ کے 70,000 دروازے ہیں، اور ہر دروازے میں 70,000 مکان آگ کے ہیں، اور ہر ایک مکان میں 70,000 کوٹھڑیاں آگ کی ہیں،
اور ہر ایک کوٹھڑی میں 70,000 صندوق آگ کے ہیں، اور ہر ایک صندوق میں 70,000 سانپ اور بچھو آگ کے ہیں۔ اور وہ آگ ہے کہ اگر ایک ذرہ اس کے روئے زمین پر پہنچے تو تمام آدمی، پہاڑ اور درخت بسم کر ڈالے۔ معاذ اللہ منہا۔ پھر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے مکان اور میدان وغیرہ میں نے ذکر کیے، ویسے ہی ہر ایک دوزخ کے اندر ہیں، اور ایک دوزخ تو برف سے پیدا کی ہے، اور ہر سال 2 مرتبہ دوزخ اپنی سانسیں چھوڑتی ہے۔ اسی واسطے 6 مہینے سردی اور 6 مہینے گرمی دنیا میں رہتی ہے، اور اسی طرح گو نہ گو عذاب ذلت کا بیان کیا گیا۔